साना सीख लो दुश्मन आले नबी का दिल जलाना दुश्मन आले नबी का दिल जलाना सीख लो मुश्किल दुनिया दी की सारी हल हो जाएगी सैयदा के दर पे अपना सर माशाअल्लाह नारे तकबीर एक साथ फरमाना सारे एक बार खालिद के नाम चाहना कि जो बंदे बाहर खड़े ने या दूर बैठे ने उन्होंने पता चलता है कि जश्न अंदर हो रहे हैं नारे तकबीर शुक्रिया नारे रिसालत अपनी जुबान की पाकीज़गी के इजाफे वास्ते अपनी इज्जत वास्ते उच्चा बोलो नारे रिसालत नारे हैदरी ऐलान क़दीम को याद रखते हैं सरकार के फरमान को याद रखते हैं सुन्नत नबवी पे अमल करके हाथ बुलंद करके हर हलाली बोले हैदरी अलैहिस्सलाम खलक कायनात तमाम मुमिनीन इस पाक जिस्म च जितने कदम होने पर क्या है ज़ीनत वजहुल्लाह थोड़े अकीदे के मुताबिक थोड़ा बेहतरीन नजर वाजिबुल इकराम इंतहाई वाजिबुल कदर इज़्ज़तमान अज़ीज़ान ने खुलूस जश्न मनाया यकीनन कबूल है मालिक तौफीक आपसे ज़ाफ़ा बस रहम बेड़े आबाद रंग घर जितना जिक्र इमाम हुसैन जो बीमार ने हाज़िर जश्न से जिन्हें थोड़े अजीज़ घर बीमार ने भी आ नहीं सके मालिका का सजाद बादशाह दी नाले का शिफाए का जिन्हें मकरूज़न कर्जदार इमाम बादशाह ने ख़जाने चुनता दे अपने कर्जदार हो सके तसीसी वाम कोई ज़ालिम दौर मालिक किसी मोमिन किसी कमीने का मोहताज नहीं कर जितने मेरे मालवी तशरीफ़ फरमाने बादशाह हुसैन के इम्तिहानों में सदका मालिक ने हमारे इम्तिहान से कामयाबी खसूस बिलखसूस जितनी बेटियाँ पर्दे च ने मालिक ने नसीब ने हर बंदे वास दुआ वाजिब समझना मैं औजब समझ के तुसी आमीन आखना जिहड़ा बंदा इस नीयत नाल बादशाह हुसैन के जिक्र चाहे बैठा और यकीन रखता है कि मासूमीन तशरीफ़ फरमा होंगे ने तो चौदह की मौजूदगी हाजिर नाज़िर जानते हैं अपनी दुआ के वाजिब नहीं और जब समझ के आमीन आखना मालिक हर मोमिन को इस साल मजलूम करबला के हरम की जवारे नसीब सारे दुआ की दुआ जिन्हें आमीन आखी मालिक उन्होंने मिला जाए जिन्हें नहीं आखी मालिक उन्होंने मिला जाए सारे दुआ की दुआ मालिक इस बारे सजदे के वारस जी रहे हैं मेरे बड़े सुन पर्दे वाले वारस की ज़ियारत नसीब जिस बंदे ने जिसने पाँच हिस्सा लिया संगीत साउंड वाले ने मेरे बड़े वाजिबुल इकराम भाई कैमरे वाले ने अहले इलाका शिया सुन्नी हज़रात सिक्योरिटी एहलकार समेत मालिक तमाम ने रिज़्क़ इज़्ज़त से इजाफा फरमा सारे गाँव की दुआ मालिक इस बारिश रखते मेरे वारस जी रहे हैं मेरे मनो सुन पर्दे वाले वारस की ज़ियारत नसीब फरमा अपने मालिक अपने वारिस अपने बादशाह के ज़रूर वास्ते थोड़े वजूद जितनी ताकत है सलावत मोहब्बत भरी सारे इजाज़त है जश्न मनाया जाए जश्न कराया नहीं जाता एक दो तीन बंदे बोले जश्न मनाया जाता है बाकी बंदे मैं कह देना जश्न कराया नहीं जाता जश्न मनाया जाता है जश्न की पहली शर्त जश्न चेहरे पर लिखा होना चाहिए जी आदमी के चेहरे पर रौनक भी है हज चाह के नौकर को खैरात भी दी कई बंदे ऐसे भी जश्न चाहे अंदर जिन्हें वेखते उन्होंने जिन्ना मर्जी कह लो जी वेखी तो जिन्ना अच्छा मैं उन्होंने इशारा करके था वो होर गुस्से ने विकना मालिक उनकी परेशानियां दूर कर परेशान में बता दी खुश हो उनके चेहरे पर रौनक बता दी बुजुर्ग अपने चेहरे पर मिलते हैं जश्न करते मालिक ने फसाए समझ के हैदरी साहब तशरीफ फरमाने हमारे ने वैसे थोड़े चकवाल जीनत में ये ना हो तो जश्न लुत्फ नहीं आता फिर ना नाना बाबा जी को मारता हूँ हैदरी साहब कर ले होती है संगत बैठी है थोड़े चकवाल पूरे पाकिस्तान से ना बनाए मालिक ने इस तक और इजाफा करेगा जितने मेरे मान में खुद तशीफ फरमाने एक भाई ने मैंने आके गल ही ऐसी की थी मैंने बात इतनी और जब समझ के पढ़ा मैंने कहा जी नज़म लाजमी पढ़ना मैं घर भी जाना है ठीक अच्छा है हर किसी को समझ नहीं आई मौला की कसम असी बड़ी दूरों है थोड़ा थोड़ा आगे आ गए अच्छा हम तो टोपी नहीं जो सोलर से चलते हो भावें उत्थे बैठे रहो जिन्हों की बैटरी चार्ज से अगे आ जाओ वो
بزرگوں کی خیر ہے آدمی نوجوانوں کی گل کر رہے ہیں تھوڑا تھوڑا ایڈی خوبصورت میں نے تھوڑے واسطے گزارن کی کمال پانی آن دی تو فکا چیز پتا خوبصورت میرے چند جی تمہاری صحت تندرستی دے آتے ہوئے میں بولا کہ شاید مجھے والا خان میں جتنے کلام پڑھتا چلو میرے جتنے جو کئی نہ جاتا کون پتہ میں پڑھتا رائے کی نام سمجھے کرتے پہلے پڑھ کے بابا جی کی جانتے ہیں مادمی میرے اکثر قریبی جانتے بابا جان آندھی میں لاہور نکل کے دو جشن پڑھنے تو پہلے اسی رستے ایک نظم انہوں نے لکھی تو میں ایک جگہ جا کے پڑھی انہوں نے اس میں داد میں شیر کو پا رہے میں کہا ٹھیک ہے اور کوئی سمجھ نہیں تھوڑے مطلب جی کئی بندے اس غلطی بڑا خوش ہوئے ہمارا حق لمحہ پا رہا ہے میں نہ بھائی تیری فرمائش تو قربان جاؤں جی میں پڑھے نہیں بندہ ٹھیک ہو گیا کامران بھائی تسی گل کر رہے ہو ہمارا حق لمحہ پا خیبر کا واقعہ بڑا بڑا میں کہا خیبر تو کٹن کی کوشش کر رہے ہوں ایک عرصہ رات کو خیبر سے چھپے ہو تھی اگے بھی آؤ تو میں اگلی گل سناوا توجہ کرنی میں بغیر کسی نے محفوظ آیا کہ بغیر بنگے نوکے بلائے ہم گل سنا یہ سوچ تیرا من بے وفا سا ہے کہ نہیں جو علماء کے درمیان انہیں جب اس بندے سے ناراض نہیں ہوا جی نہیں سمجھ آئی تو نہیں جاتے میں کسی کو کیوں آخا بھی فلانا ہے تو فلانا ہے تو حلال جاتا ہے تو دوجا ہے جڑا جو ہوتا وہ جان جاتا ہے گل میں ہونا واسطے کر رہے ہیں جنہیں سانو بار بار کہتے ہیں پیچھے نہ پڑھو اور توجہ کرنی ہے ایک مشورہ دے رہے ہیں سوچتے صحیح یہ سوچ تیرا من بے وفا سا ہے کہ نہیں علی بغیر تیرا حج خطا سا ہے یہ سوچ تیرا من ایسی جنتی ہوا تازی آئے کہ پچھلے جتنے بیٹھے ایک اتنی داد دینا اگلے نمبر بہت پیچھے آواز آ مالک اس بندے کو خاندان سمیت کربلا لے جائے جہاں بندہ میں اس اپنے نوکر کو اس غلطی خیرات دے سکے وہ جس کو دیکھ کے سرور ثواب لیتا ہے وہ جس کو دیکھ کے سرور ثواب لیتا ہے علی کا چہرہ بتا پھر خدا سا ہے چلو جنہ کی وہ بندے میں مدد بندے کی تکلیف ہوگی باقی چوپ بیٹھنے کے چاچو جی خیر نہیں شیر پڑھنے کا توجہ کرنی جو میری پہچان ہے جی کی وجہ تو کامران ہے شیر ہونے واسطے پڑھے پھر پڑھے علی کو اپنی تشابہ کے بیچ لا کے بتا علی کو اپنی تشابہ کے بیچ لا کے بتا ولا کا سارا اثر لا الہ سا ہے کافی اس واسطے ادھے بندے رات اکثر اس گل نے کہ کامران چھٹے سیری ہو جائے بس خالی کچھ
کئی بندے شہری کے انتظار سے بیٹھے ہیں. اچھا جی چلو بہت جی چکوال ایک مرکز ہے یہ وہ جگہ ہے جتوں ذاکری نکلتی ہے پاس. میرے نانا جان میرے ماموں جان یا اس کو پہلے جتنے عظیم مدح خان چکوال پڑے پھر میں ساری زندگی چکوال ہی تھی. چلو اگر تھوڑا حکم ہو گیا اور کسی کو نوکر خیرات دے سو تھکاوٹ محسوس نہ کر سو تو شیر پاڑے آستے پاڑے ہیں. خدا کے گھر بھی علی ہے پتہ نہ خیرت سے. خدا کے گھر بھی علی ہے پتہ نہ خیرت سے. علی کے بوز میں سجدہ سزا سا ہے. اب آپ ہے دیو انسان یقیناً صحیح آتا ہے. علی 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 امام حسین بادشاہ کی عزت ہی قسم ہے. تو میں نوکر بابا جی میں نوکر مالک کو سلام کر کے دول بند بیان کرنا اتنے ڈھیر بندے دے وچ یقیناً اس کی دعا تو سارے کو لگ سی. اس کو پتہ نہیں کتنے دل نہ تو دعا دیتا ہے. باقی بندے عجیب ہی دل نہ میرے کو چنگی صحت نہیں یاد نہیں کہہ سکتے. چلو آؤ تھوڑے حکم کے مطابق شعر ایک اور پڑھ دیں. حیا کی آنکھ سے ہجرت کی شب کو دیکھ ذرا. دو بابا جی شاعر موجود ایک میرے بزرگ نے بھائی اتنے پنڈال میں ایک بندہ خیرات دے میں راضی ہوں. حیا کی آنکھ سے ہجرت کی شب کو دیکھ ذرا. علی بھی سویا ہوا مصطفیٰ سا ہے. کیا بات ہے تو ہی شرار مالک استقبال کی نظرداری سمیت تمام مومنین مدد خانہ عزادارانہ و صدات و سلامت رکھے. مالک میرا نے معافیہ و ہر امتحان چکا ہوا ہے. مالک آج دے دن دے سکے جو پریشان ہے پاک مولا بادشاہ حسن بادشاہ نے نزول نہ سکتا. مالک نے تمام پریشانیاں اتنا رزق اتنی عزت دے جس کا سمجھنا چاہتا. تھوڑی عزت ہے تو تھوڑا نوکر دی عزت ہے. ایک جملہ تھوڑے واسطے پڑھ دیں اور یقیناً اگر چکوال سے داد نہ ملے پھر یقیناً پورے پاکستان سے بابا جان کوئی بندہ داد دے نہیں سکتا اس کرتی. کون ہے حسن بادشاہ؟ کیا مرتبہ ہے کیا مقام ہے؟ اسی جملے سے مجھے پتا لگے کتنے بندے خیرات دے سکتے جا چکے. حسین بادشاہ کربلا کے میدان سے جنگ کرنے تو پہلے لائن کی فوجی پاس دیکھ کہتے ہیں تم اس سے لڑنے آئے ہو جو حسن کی صحبت میں رہا ہے. بڑے کلمہ کے ہاتھ نے پیر چڑھا پڑے یا تھوڑی داد کو دیا میرے لائن فرنٹ سے بیٹھ کے تو مجھے چڑھ گیا. لوگ میں فرمائشیں پوری کرنے راز نہیں کرتا ڈھیر بات نہیں حکم دیتا ہے. ایک گل میرے کو اور سن پڑھنا میں اپنی دلی جتنی دیر تجھے حکم کرنا افطاری تک پڑھ سکتا میں. بن کے رمضان مبارک کا سخن آیا ہے. یہ مندر کا میں انداز ہے. بن کے رمضان مبارک کا سخن آیا ہے. اوڑھ کے سورہ کوثر کو
گرمی نہیں مہنگی نہیں کراچی والے پوچھو کری کراچی شام کو چنگی دال دے رہے ہیں دوپہر میں بھی دیکھی جاتی تھی کراچی جاتے ہو تو شیر پڑھ لگا توجہ کرنی علی بادشاہ وجہ اللہ میں نے بھی غلط نہیں کی وجہ اللہ میرا مولا نہیں شہنشاہ یہ اللہ بھی ہاتھانا اللہ دے محبوب نو چاہیا علی مرضی آتا انہا لگتا حتن زین جیو بہت شکریہ اس گردہ حیدی صاحب وعلیکم السلام جملہ سننا حتن جایا علی بادشاہ نے کی گل کری کی تھی اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر اسے ہے سہنے توحید کے بیچ لیلۃ القدر دی بہو جناب لیلہ نے دو زانوں بہ کے گہوارے شبیر میں مرد پیگی دی لوگ ہنچ لے ایک بندہ نداد دے ماں پہ چپ نہ بیٹھن جھولے چ آرام کم کر رہے ہیں طبیعت اللہ اکبر دی سورج جناب اکبر رحم فرمایا میرے بنے صاحب سینڈ پیگی دی لوگ لائی تے گلوری سچی آج جلے سامنے فرنٹ کو میرے طرف بیٹھے نیند آئی کہ میں فریش کر سکتا میں نے رکھے ہی انہوں نے ریفریشمنٹ آ سکتے اور میں نے جان کے پڑھاؤں دے رہتے ہیں کہ میں نے سکتا اور میں نے چلا رہا توجہ کرنے آخری پڑھا سینٹیفک کی دور ہے کہ لوگ کی اوکے میرے بھائی کا بھی مالک سلامت رکھے گھر والے سے میرے بنا ہم اکبر تجھے ڈھونڈوریاں جلدی جلدی ہو جا جوان سجدہ کرے کونو مکان کر کے دعا بولے اذان زلفوں سے سارے دی کامیابی واسطے شیر جتنے بات کرتے سی فرمانے سینٹ می دور ہلا نکل کری آ گئے لیلا کی تصویر کرے کیوں نہ اکبر عذاب تیرا شکریہ شبیر جیسا بھی تیری وجہ سے ہی شوہر مجھے ہے ملا جب سے سو
किसी ऐसा कमाल समझो दिल करता बड़ी फिर एकदम मुझे कुछ हाथ लाते उस्ताद जी कर मालिक पाक साहब को थे कुछ बंदे होंगे सियाने कुछ होंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सियाने बुजुर्गों की मिसाल है बंदे को आए बुजुर्गों की मिसाल बैठे ना उन्होंने कि सियाना कहाँ पहुँच गए हो ऐसे बंदे किसी मोहम्मद वाले मोहम्मद गिरानी जिसकी दावत में देना इन्हों की आदत होगी जिथे जन्म ने अपने फजाइल बयान करना उच्चा जब बोलता था मेरा कोई फौजी उठ के तालीम ना करे एक बात बस बंदा तैयार था सुबह मेरा तू हर गल तो टोकना भाई सारा प्रोग्राम बन गया इमाम हसन बादशाह की सीट लेके आए